बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखती आँखों और सुनते कानों को उमर वाइस का सलाम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब जहाँ कहीं भी होंगे खुश और खुशहाल होंगे और अपनी ज़िंदगी को एहसन तरीके से सर अंजाम दे रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो है दोज़ख से मुतल्लिक़ है, दोज़ख का अज़ाब है। कुरान क्या कहता है दोज़ख से मुतल्लिक़, दोज़ख में क्या क्या होगा। पीने के लिए पीप होगी, खाने के लिए ऐसी वो मवाद होंगे जहरीले, और पहनने के लिए आग के कपड़े होंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला जहन्नमियों से मुतल्लिक़ क्या कहता है, तो ये सब कुछ। तो दोस्तों, हम सब जानते हैं कि दोज़ख का नाम सुनते ही हर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसमें अज़ाब कितना सख्त होगा, हमारे वहम व ख़याल में भी ये बात नहीं है। कुरान पाक में ऐसी बहुत सी आयात हैं दोज़ख के खौफनाक अज़ाब से मुताल्लिक़। इसलिए कुरान पाक में दोज़ख के अज़ाब को बहुत तफ़सील से बयान किया गया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, युरसलु अलैकुम आशवाज़ु मिन नारी वन नुहासु फला तंतसिरान। सूरह रहमान है, आयत नंबर 35 है। इसका तर्जुमा कुछ यूँ है कि तुम दोनों पर क़यामत के रोज़ आग का शोला और धुआं छोड़ा जाएगा, फिर तुम उसको हटा ना सकोगे। तो ये क़यामत के रोज़ आग का जो शोला और धुआं होगा, जो अब इंसान पर डाला जाएगा तो वो इंसान बेबस हो जाएगा, जो ना उसको हटा सकेगा ना उससे भाग सकेगा। तो आग के शोले कितने बड़े होंगे, महल से भी बड़े होंगे, काले काले ऊँट से भी बड़े होंगे। तो कुरान क्या कहता है, इन्नहा तरमी बिशरी कल कसर कान्नहु जिमालातु सफ़र। सूरत अल-मुरसलात है, आयत नंबर 32 है। इसका तर्जुमा कुछ यूँ है कि वो अंगारे बरसा देगा जैसे बड़े बड़े महल और काले काले ऊँट। इस आग में गुनाहगार न ज़िंदा रहेगा न मरेगा, बल्कि बराबर आग में जलता रहेगा। तो अब इस आग से मुतालिक अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अब मैं इन सब को उस आग में डालूँगा और तू क्या जाने कि वो आग कैसी होगी। ना कोई उसमें बाकी रहेगा और ना छोड़ा जाएगा। यानी कि जिस तरह लोहा गर्म होकर सुर्ख हो जाता है, इसी तरह बदन आग से सुर्ख हो जाएगा। तो अल्लाह बचाए हम सबको उस आग से। उन लोगों को खाने के लिए क्या मिलेगा, सूरत अल-वाक़िया की आयत नंबर 52 में है। इसका तर्जुमा कुछ यूँ है कि दरख्त ज़क़ूम से खाना होगा, फिर उससे पेट भरना होगा, फिर उसको खोलता हुआ पानी पीना होगा, फिर पीना भी प्यासे होंठों का सा होगा। दोज़ख में पीने के लिए पीप मिलेगी। कुरान मजीद में है कि उसके आगे दोज़ख है और उसको ऐसा पानी पीने को दिया जाएगा जो कि पीप लहू के मुशाबे होगा, जिसको घोंट घोंट करके पिया जाएगा और गले से आसानी के साथ उतारने की कोई सूरत ना होगी। और हर तरफ से उस पर मौत की आमद होगी और वो किसी तरह मरेगा नहीं और उसको बहुत सख्त अज़ाब होगा। तो ये था दोस्तों खाने से मुताल्लिक जहन्नम में जो खाना मिलेगा। तो अब मैं आपको जहन्नम में लिबास कैसा होगा, किस तरह का रहन सहन होगा। जहन्नम में लिबास आग के कपड़ों का सा होगा। जहन्नम में आग का होगा और उनके आग से कपड़े बनाए जाएंगे।
اور ان کے سر کے اوپر سے تیز گرم پانی چھوڑا جائے گا اور اس سے ان کے پیٹ کی چیزیں اور کھالیں ان کی سب گل جائیں گی، اور ان کے مارنے کے لیے لوہے کے گز ہوں گے۔ وہ لوگ جب گھٹے اس سے نکلنا چاہیں گے پھر اس میں دھکیل دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ جلنے کا عذاب ہمیشہ کے لیے چکھتے رہو۔ بہت سے گناہ ایسے ہوں گے جن کے عذاب علیحدہ دیے جائیں گے۔ جو لوگ دوسروں کے مال کو ناحق کھا جاتے ہیں، اور جو لوگ روپیہ اور سونا جمع کرتے جاتے ہیں اور اس کی زکوٰۃ نہیں ادا کرتے اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کے متعلق اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، سورۃ التوبہ میں آیت نمبر 34 ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اور جو لوگ گاڑ رکھتے ہیں سونا چاندی اور روپیہ، خرچ نہیں کرتے اللہ کی راہ میں، سو ان کو خوشخبری سنائے دکھ والی مار کی کہ جس دن آگ دہکائے گی اس پر دوزخ کی، پھر داغیں گے ان سے ان کے ماتھے اور پیٹیں، یہ ہے جو تم گاڑتے تھے اپنے واسطے، اب چکھو مزہ اپنے گاڑنے کا۔ تو دوستو، یہ تھی ان لوگوں کی متعلق قرآنی آیات کہ جو لوگ دنیا میں مال و متاع کی فکر میں دن رات صبح شام لگے رہتے ہیں اور پھر جب اس کو جمع کر لیتے ہیں تو پھر اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے بلکہ خود ہی اس پر قابض رہتے ہیں، تو اس سے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا ہے وہ آپ کو بیان کیا ہے۔ تو ہر انسان کی پھر یہی خواہش ہوگی کہ ہم نے دنیا میں کاش کہ ہم نے دنیا میں اچھے کام کیے کیوں نہ کیے ہوتے، اللہ تعالیٰ پر ایمان کیوں نہ لائے ہوتے، لیکن افسوس سے اب کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ اب وہ وقت گزر چکا ہے۔ جب آپ کو وقت ملا تھا تب آپ نے غور و فکر نہیں کیا انسان نے، تو آج اب وقت گزر چکا ہے، آج آپ نے جو دنیا میں رہ کے کیا آج اس کا بدلہ پاؤ گے۔ اور جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے ان کی بڑی آرزو ہوگی کہ کاش وہ دنیا میں اچھے کام کر لیتے، ان کے غصے کے مارے پھٹ جائے گی۔ جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا، تو وہ کافر کہیں گے واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا لیکن ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا اللہ نے کچھ نازل نہیں کیا، تم بڑی غلطی میں پڑے ہو۔ اور کافر بھی یہی کہیں گے کہ اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے۔ جب کافر پر دوزخ کے عذاب پڑیں گے تو وہ چلا اٹھے گا۔ اور کافر قرآنی آیات سورۃ نبا میں ہے، آیت نمبر 40 ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اور کافر حسرت سے کہے گا کہ کاش میں مٹی ہو جاتا۔ تو دوستو، یہ تھی قبر کے عذاب سے متعلق باتیں۔ قبر میں جو عذاب دیا جائے گا، جو پینے کے لیے پیپ دی جائے گی، جس درخت کا پانی دیا جائے گا، جو لباس دیا جائے گا، نکلنے کی انسان کوشش کرے گا پھر اٹھا کے پھینک دیا جائے گا، اور آخر میں انسان کی کیا خواہش ہوگی کہ کاش میں دنیا میں اچھے کام کر لیتا، کسی کا حق نہ کھایا ہوتا، کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کی ہوتی، زکوٰۃ اپنے مال میں سے وقت پر ادا کی ہوتی، تو آج میں جنتیوں میں ہو جاتا۔ لیکن افسوس کہ اب وقت گزر چکا ہے۔ تو دوستو، آج ہمارے پاس ابھی وقت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا۔ تو دوستو، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو دوزخ کے عذاب سے بچائے، وہ دن آنے سے پہلے کہ کہیں ہم مٹی ہوتے دنیا میں اچھے کام کریں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں اور دنیا میں لوگوں کے ساتھ حسن و اخلاق اور اچھے روابط قائم رکھیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں دوزخ کے عذاب سے ضرور بچائیں گے۔ تو دوستو، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔
اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ